सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आज़ाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जहां तक ताल्लुक है पीटीआई के एहतजाजी जुलूस में अफगानिस्तान के बाशिंदों का शरीक होना, हुकूमत का ये कहना या इल्जाम लगाना या ये कि बैरिस्टर सैफ का रद्द-ए-अमल के जो उन्होंने ताउला तारड़ के हवाले से दिया कि आप मेरे हवाले कर दीजिए और वो भी ये मान लेंगे, उनका कहने का मतलब ये है कि दबाव डाल के या दहशत से अपनी मर्जी का बयान दिलवाया जा सकता है। ये वो इल्जाम एक तरह से वापस लगा रहे हैं। अच्छा, अब इस बात से कतई नजर कि किस जमात की किस सूबे में और कहाँ हुकूमत है और किसकी सियासी वाबस्तगी कहाँ है और कौन किससे नफरत करता है या हिमायत करता है, इस बात से कतई नजर बुनियादी असूल यह है कि जब आप घर के अंदर की किसी झगड़े में, किसी लड़ाई में बाहर के हमला आवरों को ले आएंगे, यानी एक तो है ना कि आपका वो एक पहले तो किसी दोस्त की भी बहुत यानी मुदाखलत नहीं होनी चाहिए, लेकिन वो लोग जो हमला आवर है पहले से उनको शामिल कर लेना मुल्क के अंदरूनी सियासी झगड़े में या किसी भी और तरह के एहतजाज में, ये तो सीधी सीधी गद्दारी है। यानी ये तो इसकी इजाजत नहीं हो सकती। यानी घर में अगर झगड़ा है और आप एक ऐसे दुश्मन को इन्वॉल्व कर दे, कोई भी फरीक घर की लड़ाई में जो पूरे खानदान का ही दुश्मन है, उसको उसी खानदान का कोई फर्द उसको शरीक करे घर के अंदर की लड़ाई में, तो ये तो इसकी तो यानी एकेडमिकली देख लीजिए, असूली तौर पे देख लीजिए, जैसे भी ये तो गद्दारी है। ये यानी इसकी इजाजत का कोई तसव्वुर ही नहीं है कि आप यानी एक तो एहतजाज कर रहे हैं और उसमें बाहर का कोई, तो ये कि अगर इस बात में हकीकत है कि वाकई अफगानी लोग थे जो हमले कर रहे थे सिक्योरिटी फोर्सेस में, कैपिटल में आके, अगर इस इल्जाम में हकीकत है तो उनकी वीडियोज, ऐसे लोगों की शनाख्त और इस बात को लोगों तक पूरी ताकत से पहुंचाना, मीडिया मशीन तो फारिग है हुकूमत की, तो अगर ये अफगानिस्तान के लोग इसमें शरीक हुए हैं तो इस बात को लोगों तक पूरी ताकत से पहुंचाएं कि ये देखिए, ये गैर मुल्की लोग आकर और ये हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलावर हो रहे हैं। अगर ये हुकूमत पॉइंट स्टैब्लिश करके लोगों को कन्वे सिर्फ करने में कामयाब हो गई कि ये इस तरह हुआ है जो वो कह रहे हैं, तो आधे लोगों का जो आप यूं कहिए कि एतराज खत्म हो जाएगा या गुस्सा कम हो जाएगा, क्योंकि इसकी इजाजत नहीं हो सकती कि आप बैरूनी लोगों को लेकर आए। तो अब यह है कि इस जुलूस का फायदा उठाकर कोई बाहर से यानी चोरी आके शामिल हो गया या उसका फायदा उठाते हुए शामिल हो गया है, तो वो एक बिल्कुल अलग बात है, उसकी भी तहकीक होनी चाहिए और इसका ख्याल, इसकी जिम्मेदारी पीटीआई की अपनी जिम्मेदारी भी होनी चाहिए, क्योंकि जुलूस उनका है, उनको मालूम होना चाहिए कि उनके साथ कौन कौन लोग आ रहे हैं और उसकी जिम्मेदारी असूली तौर पर उनकी बनती है, हुकूमत की भी बनती है लेकिन उनकी भी बनती है। तो अगर ये मामला दुरुस्त है कि इसमें गैर मुल्की लोग थे और हैं, तो इस बात को पूरी ताकत से लोगों तक यानी पहुंचाना चाहिए। मुराद सईद के बारे में हुकूमत का यह कहना कि वो फसादियों को लीड कर रहे थे या इंतशारियों को लीड कर रहे थे, तो हम हुकूमत की खिदमत में अर्जी कर सकते हैं कि आप हुकूमत हैं, आप सहाफ़ी तो नहीं हैं कि आप हमें रिपोर्ट कर रहे हैं कि ये वाक़या हुआ और ये वाक़या हुआ। आपका तो ये काम था कि अगर ये हो रहा होता तो उसका एविडेंस सामने रखते, गिरफ्तार करते। खैर, नहीं हुआ। तो अब फिर सवाल ये होता है कि आप सियासतदान हैं, आप हुकूमत में हैं, इक़्तिदार आपके पास है, तो अब आप क्या ऐसी सियासत का कौन सा कमाल दिखा रहे हैं कि आइंदा इस तरह की जलसों की, इस तरह की फसाद की नौबत ना आए। वो जो एक्चुअल फसादी हैं, यानी ये एक तो पीटीआई का देखिए जी, एक सिग्नेचर तो ये रहा है, बदनसीबी की बात है कि पीटीआई का एक सिग्नेचर रहा है कि ये लोग यानी इनके जो लोग हैं वो बहुत ज्यादा जज्बाती होकर वायलेंट होते हैं, ये पेट्रोल बम फेंकते रहे हैं पुलिस वालों पे, ये बाकायदा रेड लाइन का कहकर यानी एक वार्निंग देते रहे हैं। इस्लामाबाद में ये कोई पहला एहतजाज नहीं, गाड़ियों को जलाया गया, बागात को जला दिया गया, ये सब कुछ इस्लामाबाद देख चुका है। और जिस वक्त ये होता था कि लोग मतलब लोग आते थे और वहां फसाद करते थे और तबाही करके चले जाते थे, उसके बाद जो हुकूमत होती थी या एस्टेब्लिशमेंट होती थी, उसको ताने सुनने को मिलते थे। हर कोई मीडिया भी, हर कोई उससे पूछता था, सवाल करता था कि आप इस कदर कमजोर क्यों हैं, कि आपसे प्रोटेक्शन क्यों नहीं हुई, इस्लामाबाद के रिहायशी तंग, लोग तंग। तो आखिरकार तो हुकूमत ने जवाब देना था, वो उन्होंने दिया, यहां तक तो ठीक है बात। लेकिन अब मामला यह है कि सियासत का कमाल ही यह होता है कि आप अपने मुखालिफ से भी बात करने का कोई रास्ता निकालते हैं, बैठने का कोई रास्ता निकालते हैं। तो असल मामला हुकूमत का
جو امتحان ہے وہ یہ نہیں ہے کہ وہ آ کے یہ رپورٹ کرتی رہے کہ فلاں انتشاری آیا تھا اور اس نے یہ تباہی کر دی، فلاں انتشاری آیا تھا اس نے یہ تباہی کر دی، اور فلاں اس کو لیڈ کر رہا تھا اور فلاں اس کو لیڈ نہیں کر رہا تھا۔ اس سے آگے اصل میں سیاسی حکومت کا کام یہ ہوتا ہے، منتخب حکومت کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ کمال دکھائے جو عام لوگوں کے بس سے باہر ہے، اور یہ جو احتجاج کی اور یہ فساد کی نوبت نہ آئے۔ دیکھیے، حکومت کا یہ کہنا کہ مراد سعید جو ہے وہ انتشاری ٹولے کو لیڈ کر رہے تھے اور فساد کروا رہے تھے، بات یہ ہے کہ اگر ایسا تھا تو اس کا پورا ایویڈنس کے ساتھ سامنے رکھنا چاہیے، لیکن اب گرفتار کیوں نہیں کیا؟ عام شہری تو یہ سوال پوچھے گا نا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ مراد سعید یہ کر رہا تھا، تو آپ سے پھر سوال یہ آپ ابھی تک گرفتار کیوں نہیں کر سکے؟ اس وقت بعد میں آپ کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں وہ بیٹھا ہے کہ پی اچھا نہیں لگتا، لیکن جب آپ کہہ رہے ہیں کہ فسادیوں کو لیڈ کر رہا تھا اور اگر اسلام آباد میں تھا تو اسے گرفتار ہونا چاہیے تھا۔ چلیے خیر، آگے چلتے ہیں۔ بات یہ ہے جی کہ بدنصیبی سے پی ٹی آئی کا ایک سگنیچر یہ رہا ہے وائلنٹ ہو جانا، اٹیک کرنا۔ یہ بہرحال پولیس وینز پر پٹرول بموں سے حملے کرتے رہے ہیں، ریڈ لائن کی وارننگ دیتے رہے ہیں۔ 9 مئی کا ایک وہ تو ظاہر ہے ہی ہے، اس کے ساتھ جو اسلام آباد ہے، یہ کوئی پہلا احتجاجی جلوس تو یہاں آیا نہیں تھا، اس سے پہلے کئی جلوس آ چکے ہیں اسلام آباد میں۔ ہم بہت توڑ پھوڑ دیکھ چکے ہیں، سرکاری املاک، سرکاری عمارات میں توڑ پھوڑ دیکھ چکے ہیں، گاڑیوں کی توڑ پھوڑ، لوگوں کے نقصان دیکھ چکے ہیں، باغات کو جلتا ہوا دیکھ چکے ہیں، وائلنٹ لوگوں کو فائرنگ کرتے ہوئے، فساد کرتے ہوئے دیکھ چکے ہیں۔ یہ اسلام آباد میں ہو چکا ہے، اور جب یہ اسلام آباد میں ہوتا تھا، بار بار ہوتا تھا، تو یہی حکومت اور مطلب ہے کہ سرکاری سارے نظام پر سوال اٹھتے تھے، تنقید ہوتی تھی، بدترین تنقید ہوتی تھی کہ آپ نے ہونے کیسے دیا، یہ کیسے ہو گیا۔ تو انہیں ظاہر ہے کہ آخر کار اس کو طاقت سے روکنا تھا، جو فائنلی پھر انہوں نے روکا، اور اس دن کی بھی ساری ظاہر ہے قوم گواہی ہے، پی ٹی آئی کی اپنی قیادت کی گواہی موجود ہے کہ ڈی چوک کا متبادل پہ یعنی سیٹلمنٹ ہو گئی تھی، حکومت نے کہہ دیا تھا۔ یہی اس سے پہلے بھی دھرنے کی تاریخ ہے، وہ چودھری نثار والے واقعے میں وہاں بھی بد عہد یعنی وعدہ خلافی ہوئی تھی، اب پھر وعدہ خلافی ہوئی ہے۔ تو ظاہر ہے ریاست نے کہیں نہ کہیں ریئیکٹ کرنا ہے، وہ کیا۔ اب اس وقت پی ٹی آئی چونکہ ڈیفیٹ ہوئی ہوئی ہے، ان کو زخم بہت ان کے تازے ہیں، تو مذاق اڑانا تو خیر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، انتہائی گھٹیا بات ہے، لیکن کم از کم اتنا یاد دلانے میں کوئی حرج نہیں ہے کہ جس راستے پر آپ چل رہے ہیں یہ تباہی کا راستہ ہے۔ اس راستے سے کبھی جو ہے یہ آپ ایک یعنی انتقال اقتدار جس طرح سے چاہ رہے ہیں قبضے کر کے، آپ کو عقل صرف اتنی عقل سے کام لے لیجئے کہ آپ یہ صرف اتنا سوچیں کہ فرض کیجئے آنے والے کسی کل میں آپ حکومت میں ہوتے ہیں، تو آپ اجازت دیں گے کہ اس طرح سے جتھے آئیں اور جتھے آ کے وہ آپ کو مفلوج کر دیں، پورا دارالحکومت مفلوج کر دیں، سیکورٹی فورسز پر حملے کریں اور حملے کروا کر اپنی بات منوا لیں، جیلوں سے قیدی چھپا کے لے جائیں، انتقال اقتدار کروا دیں، الیکشن کروا دیں؟ کیا آپ چاہیں گے کبھی ایسا ہو؟ یہ تو ایک اللہ معاف کرے ایک دفعہ بھی خدا نہ خواستہ ایسی مثال یعنی اس طرح سے ہم لوگ کر کے آپ کو پتا ہے کہ کون سا راستہ کھل جائے گا، پھر تو جتھوں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ حملہ آور ہو جائے گا۔ پھر تو ہر تنظیم کو قومیت کے نام پہ اٹھے گی، کوئی مذہب کے نام پہ اٹھے گی، کوئی فرقے کے نام پہ اٹھے گی، اور پھر وہ ہزاروں لاکھوں جانثار تو پھر ہر لوگوں کے پاس ہوتے ہیں، ملیٹنٹ ہوتے ہیں، تو وہ لے کے اسلام آباد آگے بیٹھ جائے کریں گے اور انتقال اقتدار بھی مانگیں گے، اور جیلوں میں وہ کہیں گے کہ ان کے قیدیوں کو رہا کیا جائے۔ یہ تو فساد کا راستہ ہے، مکمل انارکی کا راستہ ہے۔ لہٰذا اپنے کم از کم اس یعنی آپ رایامہ کو ہموار کرتے ہیں، آپ سیاسی جدوجہد کرتے ہیں، وہ انسانی اور آئینی حقوق کی لڑائی کا نام ہے سیاسی جدوجہد، خودکشی کا نام نہیں ہے کہ آپ خودکشی کر لیں یا سب کچھ ہی جلا دیں کہ نہ یہ نہ ہم۔ یہ بالکل جذباتی باتیں ہوتی ہیں، کیونکہ جذبات جب اترتے ہیں تو حقیقت پھر اس کی بڑی تلخ ہوتی ہے جو سامنے کھڑی ہوتی ہے۔ آپ اپنے دائیں بائیں نظر دوڑائیں اور سوچیں، خدا نہ خواستہ کسی بھی شہر میں یعنی آپ دیکھ لیں جہاں جہاں پاکستان میں پختونخوا یا بلوچستان جہاں جہاں آرڈر ویک ہے وہاں پہ پھر کیا ہوتا ہے؟ خدا نہ خواستہ یہ آگ ملک میں پھیلے، اور ہمیں انتشار سے، فساد سے ہر صورت اکٹھے ہو کے لڑنا ہے، اور پی ٹی آئی کو جتنی جلدی یہ بات سمجھ آ جائے کہ فسادیوں سے اپنے آپ کو الگ کرے۔ پی ٹی آئی کیوں یہ چاہتی ہے کہ اس کے نام کے ساتھ دہشت گردی کا ایک اس کا تعارف جو ہے وہ دہشت گردی کا بن جائے؟ اگر وہ ایک سیاسی جماعت ہے، جمہوری جماعت ہے، تو اس کو سیاسی اور جمہوری حدود کا اچھی طرح پتہ ہونا چاہیے۔ ان راستوں میں جذبات کے علاوہ کچھ ملتا نہیں ہے۔